बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूं बिलाल कुतुब। और आपको अंदाज़ा हो चुका होगा अभी तक कि ये दिन जो है ये ख़ास तौर पे हमने कॉल्स के लिए रखा होता है, और कॉल्स भी ऐसी जो कि हमारी एक्सपेक्टेशन होती है कि जिन लोगों को ये वहम है, ख़याल है या हकीकत है कि उनको रूहानी मसाइल हैं, कोई वैसे भी आप कॉल कर सकते हैं किसी भी मसले के लिए, लेकिन ख़ुसूसी तौर पे अगर उनको लगता है कि कोई रूहानी मसाइल हैं तो वो हमारा टेलीफोन नंबर जो है वो उनके सामने चल रहा है, वो हमें कॉल कर सकते हैं और अल्लाह ने चाहा तो उनको वजीफ़े के साथ और हदायत के साथ हदिया ज़रूर पेश किया जाएगा। हमेशा की तरह हमारे साथ कोई ऐसी शख्सियत भी होते हैं जो रूहानी शख्सियत होते हैं और आपको रूहानी मशवरा भी देते हैं। आज की शख्सियत बड़ी अहम इसलिए भी हैं कि ये आपसे बात करेंगे जनाब औरा की। औरा से हीलिंग कैसे करते हैं, अब ये औरा क्या है और हीलिंग कैसे है ये भी बात करेंगे। लेकिन एक बड़ा बुनियादी सवाल जो कि हमारे सारे जानने वाले जो है वो जानना चाहते हैं वो ये कि जनाब अगर किसी के ऊपर कोई असरात हों जादू के या काले जादू के, किसी भी तरह के, कोई बंदिश के, तो क्या औरा हीलिंग जो है वो उसको अफेक्ट कर सकती है कि नहीं। इंतहाई मोहतरम इंग्लैंड से तशरीफ़ लाए हैं, पाकिस्तान में चंद दिन है, इजाज़ खान साहब। अस्सलाम वालेकुम इजाज़ भाई। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से इजाज़ भाई? इजाज़ भाई, इंग्लैंड के अंदर भी लोगों के ऐसे ही मसाइल होते हैं जैसे पाकिस्तान में हैं या मुख्तलिफ हैं? सर तकरीबन एक जैसे ही होते हैं, बस उनकी थोड़ी तशख़ीस अलग हो जाती है या उनके मामलात ज़्यादा हो जाते हैं या बल्कि वहाँ पे ज़्यादा होते हैं सर। अच्छा, तन्हाई ज़्यादा है, हर बंदा बिज़ी है, कोई अब वहाँ पे कुतुब साहब अवेलेबल नहीं होते। वहाँ पे अल्लाह ताला ने कुछ लोग भेजे होते हैं रहनुमाई के लिए, तो ये मामला इवल एंटिटी है, नज़र है जो ये जिस चीज़ को कहते हैं औरा हीलिंग। हीलिंग से मतलब है कि इंसान की अपनी कुदरती तौर पे कोई ना कोई तबीयत वापस बहाल हो जाए। सर ऐसा ही है ना, यही है ना हीलिंग, कि वो बहाल हो जाए। औरा हीलिंग क्या चीज़ है सर? देखिए, ये जो ब्लैक मैजिक एंटिटी है, ये जो ईवल आई एंटिटी है, कोई भी चीज़ आपको होती ही तब है जब आपका औरा कमज़ोर होता है। औरा है क्या सर? आपकी जिस तरह एक नादीदा ताकत होती है, अब तो उसको साइंस ने प्रूव कर दिया है, कैमरे आ गए हैं, देख सकते हैं आप उसको। आपके हमारे जो ऑर्गन हैं इनको चलाने के लिए अल्लाह ताला ने हमारे अंदर एक मुदाफ़ती निज़ाम पैदा किया हुआ है। 7 रंग हैं हमारे अंदर जो कि हमारी ज़िंदगी की समत को तय करते हैं। तो जब वो एनर्जी बनती है और आपके स्पाइन के जरिए आपके पेनियल ग्लैंड सिस्टम को टच करती है तो उसको प्रोजेक्ट कर देता है आपकी बॉडी के चारों तरफ एक बायो मैग्नेटिक फील्ड है। ये हर चीज़ का इसका मतलब कोई ऐसा कैमरा हो जो कि इस एनर्जी की तस्वीर खींच सके, तो हर इंसान के गिर्द 7 रंग के चक्कर जो है वो आपको नजर आएंगे। मुझे तो वैसे भी सर नजर आते हैं, अल्लाह का शुक्र है। तो वो सर अगर आपको उसमें कोई भी रंग कम है तो ज़िंदगी की कोई सिमत कम है। मिसाल के तौर पर रेड कलर जो है वो आपके अंदर लीडरशिप पैदा करता है, एग्रेशन पैदा करता है। फिर ऑरेंज जो है वो ख़वातीन के अंदर दिलकशी पैदा करता है, चाहे वो जितनी मर्जी खूबसूरत हो, मगर अगर उसका ऑरेंज कलर कम होगा तो दिलकशी नहीं होगी, तो वो दिलकश फील नहीं होंगे, वो उनको अट्रैक्टिव लोगों को फील नहीं होगी। ज़रूरी कि मर्दों को, बच्चों को, औरतों को भी नहीं। फिर एक येलो है जो फाइनेंस की आपको हेल्प करता है। फिर एक ग्रीन है मेरे आका करीम का कलर सल्लल्लाहु का, वो आपके अंदर रहमदिली, आपके अंदर माफ़ करने की सलाहियत, आपको मोहब्बत करने की सलाहियत, मोहब्बत लेने की सलाहियत। वाइट कलर क्या रिप्रेजेंट करता है? जी सर, वाइट कलर तो आपका एक बेसिक ऑरा होता है। ऑरा में वाइट नहीं होता, और ऑरा तो यूनिवर्स ने, वाइट तो आपको यूनिवर्स ने वैसे ही डोनेट किया होता है, वो तो हर जगह आपका है। फिर सर एक ब्लू होता है जो आपकी बोलने की सलाहियत, जिस तरह आप फरमाते हैं, कुछ प्रोफेसर फरमाते हैं, तारिक जमील साहब हैं, जब वो बात करते हैं तो हमारा पूरा जिस्म कान बन जाता है क्योंकि उनका थ्रोट चक्रा खुला होता है। फिर एक थर्ड है, उससे पता चलता है कि कौन किस नफ्स में है। फिर एक 7वां जिसको हम कहते हैं क्राउन, जो अल्लाह से कनेक्शन के लिए, कलाम कितनी जल्दी आप रिसीव कर लेते हैं। तो इन ऑरास को कंट्रोल करने के लिए या बेहतर करने के लिए इंसान कुछ कर सकता है? ज़रूर वज़ाइफ होते हैं। वज़ाइफ का मतलब ये नहीं कि हज़ारों में आप पढ़ेंगे। अल्लाह ताला के मखसूस नाम है, जैसे 99 नाम है अल्लाह के, मखसूस उनकी तासीर है, उनकी एक ताकत है। उसके अलावा प्रैक्टिस है, उससे ऑरा ठीक होता जाता है। ऑरा भी ठीक होने से मतलब है कलर अच्छे होने लग जाते हैं। जी, कलर देखें, अक्सर हमारे जो बच्चे हैं वो क्लियन कैमरा होता है जिससे ऑरा नज़र आता है, तो उससे तस्वीरें खुद उतार के तो वो भेज देते हैं मुझे, क्योंकि हम ऑरा पे तो जो देख सकते हैं या बात कर सकते हैं, वहाँ पे भी 1 या 2 लोग हैं कि जिप में साहब हैं अब्दुर्रहमान, उनको नज़र आता है, या मैं उस पर, अब मुझे तो 22 साल हो गए, मैंने तो कोई और काम आता ही नहीं है ना कभी समझ आया सर।
تو وہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا گرین زیادہ ہے تو اس کا مطلب یہ کہ پورے باڈی میں اگر گرین آ گیا تو ان کی زندگی سے لفظ نہ ختم ہو جاتا ہے. اگر بادشاہ درویش ہو جائے تو اس کی سلطنت تو لوگ لے جائیں گے نا, تو بادشاہ کو ظاہری طور پہ تو بادشاہ ہی رہنا پڑے گا. تو آپ کا اورا اگر ٹوٹا ہے تو آپ کو ایول اینٹیٹی جلدی ہوگی, نظر جلدی لگے گی, بہت جلدی لگے گی جی. اور پھر اگر کوئی اس کا مطلب جو شخص عموماً ایسی خواتین کہتی ہیں کہ ہمیں نظر جلدی لگ جاتی ہے کہ اورے کمزور ہوتے ہیں. اورے کی وجہ سے ہی سر آپ کا امیون سسٹم, اگر آپ کا اورا کمزور ہے تو آپ کا پورا امیون سسٹم ہلا ہوا. تو اگر آپ کا امیون سسٹم ملا ہوا تو آپ کے نیورونز جو ہے نا وہ اپنی جگہ سے پروجیکٹ نہیں کر رہے, اپنی ٹرانسمیٹ نہیں کر رہے اپنی. تو اس کی طاقت جو ہے وہ ذکر سے ہی بنانی ہے. ذکر سے بھی بن سکتی ہے. اگر جو لوگ ذکر کو نہیں مانتے, اللہ تعالیٰ تو اللہ تعالیٰ ہے, وہ تو ان کو بھی الرحمن ہے, وہ تو ان کو بھی دیتا ہے جو اس کو نہیں مانتے. پھر اس کے ساتھ نیچر کی پریکٹسز ہیں, پھر اس کے ساتھ آپ کی اپنی, مگر سر جو آپ کے اپنے تھاٹس ہیں, جو آپ کا اپنا بیلیف سسٹم ہے اور جو آپ کا کنیکشن ہے, اسی سے اورا بنتا اور اسی سے اورا ٹوٹتا. ٹھیک ہے, میں ایک کالر لے لوں لیکن سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں. آپ نے اس پہ سوچتے رہنا کہ ایک شخص ہوتا ہے جو کہ منفی سوچتا ہے, ایک ہوتا ہے جو کہ بڑا پازیٹیو سوچتا ہے ہر چیز. اس میں اورا میں بھی چیزیں نظر آتی ہیں؟ جی بالکل نظر آتی ہے. اورا میں تو پورا میرے سامنے, اب میں آن لائن سیشن جب لیتا ہوں, ابھی پاکستان آیا ہوں تو مجھے بچے بتاتے نہیں ہیں. وہ جب آتے ہیں تو میں جب ان کا اورا ہی دیکھتا ہوں تو مجھے پتہ چل جاتا ہے کہ اس وقت کون سی کنڈیشن میں ہے. تو پھر ہم ادھر سے بیماری بھی نظر آ جاتی ہے. بیماری بھی نظر آ جاتی ہے. دیکھیں سر, میرا ایک بلیو ہے کہ آپ کی فزک اور آپ کی میٹا فزک دونوں ایک چیز ہے. یہ جو روحانیت کو سائنس سے ہم الگ کر لیتے ہیں یا میڈیکل سے الگ کر لیتے ہیں نا, دونوں ایک چیز ہے سر. دونوں کی سٹیجز ہیں. جب روحانی مسئلہ ہو جائے تو اور اس کے بعد اس کو آپ حل نہ کریں تو میڈیکل میں آ جائے گا, پھر آپ میڈیکل سے حل کریں. کیا بات ہے جی. مسعود السلام علیکم بیٹا. وعلیکم السلام جی. جناب علی کدھر سے بات کر رہے ہیں مسعود؟ جی شاہکوٹ سے. جی بسم اللہ, حکم فرمائیے مسعود. سر جی جو ہے نا کافی دیر سے بیمار رہتا ہوں. اچھا, کیا ہو گیا بیماری؟ سب کچھ کرتے ہیں. کیا بیماری کیا آپ کو مسعود؟ ہیپاٹائٹس بی ہے. اچھا, کنٹرول رہتی ہے, جسم ایسے ہی ہوتا ہے تھکا ہوا. ہاں, شوگر بھی ہے تھوڑی بہت. تھوڑی بہت سے کیا مطلب ہے؟ 125-26 تو کوئی شوگر نہیں ہوتی یار. یہ خالی پیٹ والی فاسٹنگ والی بتا رہے ہو؟ ابھی بہت کنٹرول کی ہے تو اس وقت اتنی ہے, یعنی بہت چیزیں کنٹرول کی ہوئی ہیں تو پھر اتنی ہیں. کوئی میڈیسن لیتے ہو ڈائبٹیز کے لیے؟ ہاں جی. کیا لیتے ہو؟ دو گولیاں لیتے ہو یا انسولین لیتے ہو؟ گولی لیتے ہیں. گولی لیتے ہو. ہیپاٹائٹس کتنے عرصے سے ہے؟ ہیپاٹائٹس تو تقریباً کہہ سکتا ہوں 20 سال ہو گئے. کتنے سال ہو گئے؟ 20 سال سے. ہاں جی, میں دوائی کھا رہا ہوں لگاتار پراپر. اچھا, کوئی ٹیکے ویکے بھی لگوائے تھے اس کے؟ نہیں ٹیکے نہیں لگوائے, تقریباً ٹیبلٹ ہی ہے, وہ بھی ٹیبلٹ ہی لیتے ہو بس. ٹھیک ہے, تو آپ سوال کیا کرنا چاہتے ہو مسعود, یہ بتاؤ. میں نا کچھ نا طبیعت نساز رہتی ہے, کبھی کبھی ایسا ہو جاتا ہے کہ کچھ پتہ نہیں چلتا کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. جیسے کاروبار بھی کچھ تنگ کرتا ہے. کاروبار کیا کرتے ہو مسعود؟ سلائی کی دکان ہے, ٹیلرنگ کی. ٹیلرنگ کی دکان ہے. اچھا, اگر کوئی آپ کو بتائیں پڑھنے کے لیے یا کچھ کرنے کے لیے تو وہ کر لو گے؟ کر لیں گے مسعود. اچھا, آپ ٹیلی فون اب نیچے رکھ دو تاکہ کوئی اور کال کر سکے, اور آپ نے اپنی ٹیلی ویژن کے اوپر جو ہے نا وہ بات سننی ہے اجاز بھائی کی. ٹھیک ہے, اجاز بھائی ہائپرٹائٹس کا پیشنٹ ہے, ڈائبٹیز کا پیشنٹ ہے, اور برین فاگ جو ہے وہ ان کو اکثر ہوتا ہے. اچھا سر, آپ کے توسط سے میں عرض کرنا چاہتا ہوں, ہم جو خیال سوچتے نہیں ہیں وہ انرجی میں کنورٹ نہیں ہوتا, ہمارے ذہن میں آوارہ یا آپ سمجھ لیں کہ وہ فلوٹ کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک, مگر جب ہم اس کو انٹرٹین کر لیتے ہیں وہ انرجی میں کنورٹ ہو جاتا ہے اور وہ زندہ ہو جاتا ہے قسم سے. اور اسی خیال کو جب اپنے ہر جو خیال ہم سوچتے ہیں سب سے پہلے انجیکشن اس کی باڈی کو آپ کی ہوگی. ٹھیک, تو جیسے آپ اس کو اپنی باڈی میں انجیکٹ کریں گے تو وہی سیل بنائے گا نا, یا تو ٹریلین سیل بنتے ہیں بگڑتے ہیں. تو اگر آپ نیگیٹو تھاٹ سوچتے ہیں اور جو اس سے سیل بنیں گے تو ڈائبٹیز بھی بنے گی نا سر. سر یہ جو مجھے جو ان کی آواز اور ان کی انرجی سے پتہ چلا سر, یہ ان چیزوں کی بھی فکر لیتے ہیں جو ان کی ذمہ داری نہیں ہے. ہماری ذمہ داری صرف اپنا اللہ کو خوش رکھنا اور اپنے کنبے کی اتنی حفاظت کرنی, اتنی فکر کرنی جتنی ہم کر سکتے ہیں.
है, उससे आगे फिर तवक्कल जो है ना वो चैलेंज होता है। तो इन्हें कहें कि अल्लाह ताला के ऊपर बहुत ज़्यादा करें, मामलात को लोगों से अपने आप को कंपैरिजन ना करें, और या वहाब और या हफीज़ ये कसरत से पढ़े, या वहाब या हफीज़। इससे इनकी मैग्नेटिक फील्ड इतनी खूबसूरत हो जाएगी, मगर इनको सोचना मुस्बत पड़ेगा। ये जो इन्होंने अपने पुराने तख्ते रखे हुए लोगों के साथ गिलों के, वो माफ़ करने पड़े, उन्हें के लोगों को माफ़ कर दें। या वहाब या हफीज़, या हफीज़, या वहाब या हफीज़, ये अलग अलग भी पढ़ सकते हो, इकट्ठा मिला के भी पढ़ सकते हो। इकट्ठे मिला के पढ़ेंगे तो बड़ा अच्छा फ्लेवर बड़ा अच्छा उस एनर्जी एक बन जाती है। या वहाब या अजीज़, या हफीज़, या हफीज़, या वहाब या हफीज़, या वहाब या हफीज़, ये इकट्ठी मिला के पढ़ो और जितना चाहो पढ़ते रहो। अल्लाह ताला इंशाल्लाह आसानी फरमाएगा आपके लिए। जी अस्सलाम वालेकुम बेटा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या बात, नाम बेटी का? बिलाल भाई खैरियत से हैं? मैंने बहुत दफ़ा कॉल किया आपके प्रोग्राम में। सलामत रहिए बेटा। क्या नाम बेटी का? बस सर मेरा नाम साजिदा है, मैं इस्लामाबाद से बात कर रही हूँ। जी जी साजिदा, हुक्म। जी, और एक मैंने अपने भाई के लिए पूछना था सर, उसका नाम सैयद अब्बास अली शाह है। ठीक। और डेट बर्थ उसकी 20 अगस्त 1973 है। अच्छा। तो सर एक तो उनकी सेहत के बारे में, सेहत के बारे में क्या बेटा? मतलब उसकी थोड़ा सा वो कंफ्यूज सा रहता है। इसका सेहत से क्या ताल्लुक है? मतलब फिर वो डिप्रेशन में जिस तरह इस तरह गुस्से में आ जाता है, तो शुगर भी है। तो ये डिप्रेशन का तुम्हें अब्बास के ऊपर शक क्यों है? गुस्से का तो समझ में आती बात, डिप्रेशन का तुम्हें क्यों ख्याल है कि वो डिप्रेशन में है? वो थोड़ा सा ये मामलात है ना, तो जमीन के या इन चीजों के बारे में, तो फिर वो मुझे वो कर जाता है, मतलब सोया रहेगा। अच्छा। चीजों में वो एक्टिव नहीं होगा। हाँ जी। तो बुलाते उसको अब्बास है? जी अब्बास बुलाते हैं उसको? जी अब्बास ही बुलाते हैं। सैयद गुलाम अब्बास अली शाह नाम है वैसे उसका, लेकिन बुलाते हैं अब्बास हैं। और जमीन हमारे अब्बू की है, तो उसमें हमने मतलब पहले हमारी वो इकट्ठी थी, अब मतलब उसको हमने थोड़ी तकसीम हुई है, सेल करना चाहते हैं, लेकिन बार बार उसमें ना रुकावटें आ जाती हैं। ठीक। तो उसके बारे में अब्बास मैरिड है? जी मैरिड है, 2 बेटियां उसकी। माशाल्लाह। क्या नाम बीवी का उसकी? इफ़त। इफ़त? हाँ जी, चचा की बेटी है, इफ़त ज़हरा नाम है उनका। ठीक ठीक। और दूसरी बात क्या है? दूसरी सर मैंने अपनी बेटी अमारा के लिए पूछना है। अमारा? हाँ जी, अमारा साजिद नाम है उसका। ठीक। और सर इसकी भी थोड़ा सा, एक तो शादी के मामला की मेरी 4 बेटियां, पहली बेटी की अभी शादी की है, 4 माह हुए हैं, तो अब इसकी थोड़ा शादी के लिए भी पूछना है। और जॉब के लिए ये काफी जगहों पे जाती है, तो इसका वो पॉजिटिव कोई नहीं मिलता। अमारा की उम्र कितनी है? अमारा की 1998 की पैदाइश है, 23 जनवरी। नहीं, उम्र कितनी है? सर इसकी होगी अब 27। और पढ़ी लिखी कितनी है? ये इन्होंने BS किया है इंग्लिश में सर। हेल्थ ठीक है इसकी? सर ये भी थोड़ी सी वो डिप्रेशन वाला इसका भी मामला है, गुस्सा कर जाती है जल्दी बातों पे, छोटी सी बात पे, इस तरीके से। तो वैसे ठीक है, थोड़ा सा इनका कॉन्स्टिपेशन का इश्यू होता है, और अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। अच्छा, मैं एजाज भाई से पूछता हूँ। एजाज भाई, दोनों अब्बास के लिए भी और अमारा के लिए भी? देखिए, हमारा अब्बास का तो इफ़त साथ है उनकी। इफ़त तो बड़ी सबमिसिव है, वो इफ़त सबमिसिव भी है, और इफ़त ने तो उनको कोई प्रॉब्लम नहीं दी। अब अब्बास ने रिस्पॉन्सिबिलिटी, सैयद हैं, उनको तो गुस्से के करीब इसलिए भी नहीं जाना चाहिए कि उन्होंने अपनी लेगेसी लेके चलनी है। लोग उनकी इज़्ज़त भी इसीलिए करते हैं, जैसे उनके नाम से ज़ाहिर है, मगर क्योंकि उनके अंदर एग्रेशन आ गया। अच्छा, उनके एग्रेशन सर तब आता है जब आपकी बॉडी में जो रेड एनर्जी है बहुत बढ़ जाती है। अच्छा। रेड एनर्जी रेड कलर आपका ऑरा में जी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो फिर उसको ग्रीन के साथ चेंज करना पड़ेगा। अच्छा। वो अब्बास साहब वो कहें कि जी दरूद शरीफ जो है वो कसरत से पढ़ा करें अपने। अगर वो दरूद शरीफ पढ़ेंगे तो क्या होगा कि उनके अंदर ठहराव हो जाएगा, और वो जो उनको लोग कंपैरिजन करते हैं या छोटी छोटी बातों पे, तो उन्हें एक बात ये समझाएं कि अब्बास भाई, हम जब लोगों की गलतियाँ माफ़ करते हैं तो हमारी गलतियाँ अल्लाह माफ़ करना शुरू कर देता है। हमारे पास एक बड़ा अच्छा पैमाना है, जैसे जैसे हम अपनी फरासत का सदका देते हैं, बेवकूफ़ लोगों को जवाब नहीं देते, हंस के टालते हैं, तो अल्लाह ताला भी हमें इस अदा पे वो भी हमें जाने देता है। तो उन्हें कि जी दरूद शरीफ उनके लिए। और हमारा क्या पढ़े? हमारा देखें जी, हमारा को
اپنی سراؤنڈنگ سے پرابلم ہے. وہ سمجھتی ہے کہ کوئی آس پاس کے جو لوگ ہیں اس کے مائنڈ سیٹ کو سمجھ نہیں پا رہے, تو جس کی وجہ سے اس کی فلیکچویشن بڑھ گئی ہے, وہ شیئر نہیں کر پا رہی ماں کے ساتھ. تو وہ بچی بہت بہتر ہے مگر تھوڑی سی کنفیوز ہو گئی ہے. تو اس کو چاہیے کہ اپنے گرے ایریا سے باہر نکلے. دنیا میں 2 ریالٹی ہے سر, ایک وائٹ ہے ایک بلیک ہے. جو بچے گرے ایریا میں رہتے ہیں نا, تو وہ ان کے ساتھ زندگی میں ہمیشہ کنفیوژن شروع ہو جاتی ہے, اور اس کے بعد باقی معاملات بھی اس کے ہوتے ہیں. تو ہمارے کے لیے تو بڑا آسان طریقہ ہے جی کہ وہ اگر بہت آرام سے بیٹھیں, 5 منٹ کے لیے میڈیٹیٹ کریں, یہ محسوس کریں کہ اپنے نیلی روشنائی پہ اللہ لکھا ہوا ان کے ماتھے پہ, نیلی روشنائی پہ. اور اگر اس سے بھی آسان کر دیتے ہیں کہ 5 فٹ کے فاصلے پہ اللہ لکھے اپنے ماتھے کے برابر اللہ لکھ لیں کسی دیوار پہ, اور صرف 5 منٹ صرف سیدھی جا کے صرف اس کو دیکھا کرے, تو ان کی انرجی ان کو فیسینیٹ کرے گی. ہمارا ویسے بچی بڑی سینسٹیو بھی ہے مگر بہت زیادہ کیئرنگ بھی ہے, تو وہ اس کو کوئی اتنی زیادہ پرابلم نہیں. عباس صاحب کا مسئلہ تھوڑا زیادہ. آپ کے لیے بڑی خوشخبری ہو گئی ہے. تو جی السلام علیکم کالر. وعلیکم السلام. جی علی بھائی. جی سر, میرا ایک مسئلہ ہے. میری سسٹر ہیں. کیا ہے؟ تو میری بہن. جی بہن ہے آپ کی. تو ان کی ہم نے شادی کی تھی. بہن کا نام ہے؟ ان کا نام ہے انیکا. انیکا کی شادی کس سے کی تھی؟ انیکا کی شادی وکاس سے کی تھی. تو 2 سال شادی چلی, تو وہاں سے اس کی طلاق ہو گئی. طلاق یا خلا؟ خلا. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک, اگلی بات. تو سر خلے کے بعد پھر ہم نے اس کی شادی دوبارہ سے کر دی. ٹھیک. اس کا نام ہے مزمل. ٹھیک. تو اس کی شادی کو تقریباً 2 سال سے زیادہ عرصہ مزید ہو گیا ہے, لیکن وہ نا باہر کا رشتہ ہے, تو وہ اس کو ساتھ لے کر نہیں جاتا. اس کے پہلے سے کچھ بچے ہیں, کچھ پرانی بیوی کے ساتھ اس کے معاملات بھی ہیں, وہ بھی طلاق یافتہ تھا. اچھا, یہ جو آپ خبر بتا رہے ہیں کہ اس کے بچے ہیں, یہ آپ کو شادی کے بعد پتہ چلا نکاح کو؟ نہیں سر, نہیں, شادی سے پہلے ہی پتا تھا. غلط بات نہیں. تو اس میں کوئی جھوٹ اور بلف تو نہیں ہے نا؟ نہیں, بالکل نہیں. تو یہ لڑکا رہتا کہاں پر ہے؟ یہ باہر کا ہے. باہر کا مطلب کہاں یار؟ باہر کہاں؟ باہر یورپ میں. یورپ میں؟ یورپ بھی باہر ہے, امریکہ بھی باہر ہے, آسٹریلیا بھی باہر ہے, لاہور والوں کے لیے اسلام آباد بھی باہر ہے. باہر کا تو کوئی مطلب ہوتا ہے نا یار. آپ کنٹری نہیں پوچھ رہے ہیں. جی کہاں باہر سے مطلب کیا ہے؟ یورپ میں رہتا ہے. جی یورپ, جرمنی میں. جرمنی میں رہتا ہے. اور انیکا کہاں رہتی ہے؟ انیکا جو ہے وہ لاہور میں. لاہور میں رہتی ہے. جو اس کے بچے ہیں وہ کہاں رہتے ہیں؟ اس کے بچے بھی جرمنی میں اس کے پاس رہتے ہیں. اس کے پاس رہتے ہیں. انیکا چاہتی ہے کہ میں جرمنی چلی جاؤں. جی ایسا ہی ہے نا؟ جی بالکل ایسا ہی. تو انیکا اس کے بچوں کو پال لے گی؟ ایکچولی مسئلہ تھوڑا سا یہ ہے کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ تو اٹیچ ہے ہی ہے, لیکن اپنی پرانی بیوی کے ساتھ بھی اسی طرح اٹیچ ہے, اور وہ اس کو لے کر نہیں جا رہا. بچے کامن ہے نا یار, بچے کامن ہے نا. جی. تو اس میں بیوی کے ساتھ تو ایک کنیکشن اس کا رہے گا نا. جی بالکل رہے گا. ہاں, مسئلہ کیا ہے؟ لیکن یہ ہے کہ اس میں ایک تھوڑا سا ٹرن اور یہ ہے کہ جو پرانا ہسبینڈ تھا, مطلب جس کے ساتھ خلا لے لیا ہوا تھا, کیونکہ انیکا کی ایک بیٹی بھی ہے, تو بیٹی پرانے ہسبینڈ کے پاس تھی, تو اس نے بھی کچھ عرصہ پہلے رابطہ کیا ہے. اس نے کہا جی مجھے اپنی غلطیوں کا احساس ہوا ہے, لہٰذا میں دوبارہ سے رشتے میں آنا چاہتا ہوں. یار یہ تو نیٹ فلیکس کا ڈرامہ ہو گیا نا, کہ اب انیکا میرڈ ہے, پہلے خاوند کے ساتھ رابطے میں ہے, اور ادھر والا خاوند بھی اپنی بیوی کے ساتھ رابطے پہ ہے. نہیں, پہلے والا خاوند ہے, اس نے تو شادی کی نہیں نا. میں وہی کہہ رہا ہوں, انیکا نے تو اس سے رابطہ کیا ہے نا, جو اس نے آفر کیا ہے یہ شادی کا. نہیں, انیکا نے رابطہ نہیں کیا, اس نے خود رابطہ کیا. اچھا, اس کو نہیں پتا کہ انیکا شادی شدہ ہے؟ نہیں, اس کو نہیں پتا. اچھا, اب اس نے انیکا کو کہا ہے کہ آپ مجھ سے دوبارہ شادی کر لیں. جی بالکل ایسا ہی ہے نا. بلکہ اس کا تو کہنا یہ ہے کہ ہماری ڈائیورس ہوئی نہیں ابھی, کیونکہ ہم نے ابھی اس کو یہ نہیں بتایا کہ اس کی شادی ہو گئی. یہ اتنی مطلب سیکرٹ لائف کیوں ہے یار؟ کمپلیکیٹڈ ہے بہت. اچھا, میں تمہیں میں چھوڑ دو یہ بات, اس پہ پردہ ہی رہنے. تو پہلی بات تو یہ کہ وہ آدمی جو ہے نا وہ انیکا کو بلائے گا کبھی نہیں. پہلی بات, اگر انیکا اس شادی کو کنٹینیو کرنا چاہتی ہے تو یہ فاصلے کے ساتھ چلے گی.
یہ جا کے نہیں چلے گی, یہ اور مسئلے کے اندر پڑ جائے گی. یہ سمجھ میں آتی ہے بات؟ جی جی آتی ہے سمجھ میں بات. اگر میں کلیئر نہیں ہوں گا تو تم نے ابھی پوچھ لینا ہے, کمپلیکیشنز کیونکہ اس کہانی میں بہت زیادہ ہیں. دوسری بات, وہ پہلا والا شوہر جو کہہ رہا ہے کہ دوبارہ آ جاؤ, بالکل فراڈ لگا رہا ہے. وہ پھر آئے گا, پھر شادی ہوگی, پھر 6 مہینے گزریں گے, پھر انیکا کا یہی مسئلہ ہوگا کہ انیکا کہے گی اب مجھے پھر کھلا لینا ہے. پھر کیا کرو گے؟ بیٹی اب پتہ چلا ہے اس کو انیکا کو پہلے نہیں پتا تھا کہ میری بیٹی ہے. اب کون سی ماں اس کے اندر جاگ پڑی ہے؟ صحیح. انصاف نہیں ہے نا یار. رشتے میں انسان غلطی کرے لیکن ات نہیں اٹھانی چاہیے کسی صورت میں بھی. یہ ات اٹھائے گی, یہ نقصان اٹھائے گی. میرا بالکل یہ مشورہ ہے کہ پہلی شادی کی طرف, یہ جہاں سے اس نے کھلا لیا اس کی طرف اس کو نہیں جانا چاہیے. یہ جو دوسری شادی اس نے کی ہے, وہ شخص اس کا بالکل سارا نان نفقہ پورا کرے گا. بندہ برا نہیں ہے, لیکن وہ اپنی اولاد کا نان نفقہ بھی پورا کرے گا. یہ ذمہ دار آدمی ہے. لیکن یہ فاصلے پہ چلے گی شادی. یہ اگر وہ کہے کہ مجھے جرمنی لے جائیں, جرمنی جا کے پھر ایک خلا والا معاملہ جو ہے وہ دوبارہ شروع ہو جائے گا. اس لیے اس کو اتنی کمپلیکیشن میں نکاح کو اپنے آپ کو نہیں ڈالنا چاہیے. اس شادی کو مینٹین کرے, آیت کریمہ پڑھے اور اللہ تعالیٰ سے اچھی دعا کرے کہ اے اللہ تو مجھے ہدایت کے راستے پہ لگا. وقفہ لیتے ہیں, واپس آتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ میں اعجاز بھائی سے ایک بڑا ہی تلخ قسم کا سوال پوچھنے لگا ہوں, اور سوال یہ ہے کہ جناب جب ایک شخص ایک نکاح کے اندر موجود ہو, اور وہ نکاح کے اندر ہونے کا مطلب ہے امانت, سر ٹھیک ہے نا, سر ہر مسلمان پہ آپ کی بیوی جو ہے وہ بہن کی طرح امانت ہے. بالکل ایسے ہی ہے نا. جی. اور وائس ورسا, جب آپ ہیں اور آپ پھر ڈبل گیم کر رہے ہوں, اس میں آپ رشتے بھی نکاح میں بھی ہوں اور رشتے بھی تلاش کر رہے ہوں, سر تو اورا کیا کہہ رہا ہوتا ہے؟ سر آپ کا اورا, اس کا مطلب ہے کہ آپ کا اورا کنفیوز ہے. اگر ہم کوئی کنفیوز سے مطلب رنگ مکس ہو گئے ہیں. جی اچھا, دیکھیں آپ کی چیزیں سیدھی تب ہوتی ہیں جب آپ کی جو بنیاد ہے آپ کی سوچ کی. اچھا سر, اس میں بھی بڑی چیزیں ہوتی ہیں. مثال کے طور پہ جو ہفتے پہلے آپ کا ذہن کچھ کر رہا ہوتا ہے, ضروری نہیں کہ آج بھی آپ کا ذہن ہے. کسی کو بھی فلاح آ سکتی ہے. ہم سب انسان ہیں اور ہم ایک ٹرانزیشن سے گزرتے ہیں. جو میں اگر اپنی بات بھی کروں تو جب آپ پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں تو بڑی ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ جس پہ آپ کہتے ہیں مگر آپ سیکھتے ہیں اور آپ اس سے آگے آ کے جاتے ہیں, اور آپ کا ذہن ہر پرت میچور ہوتا جاتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ جیسے جیسے اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت کے دروازے میں داخل فرما دے تو اس دروازے سے باہر نہیں نکلنا چاہیے. تو انسان ہے, غلطیاں انسان کرتے بھی ہیں. اور کنفیوز ہو تو کیا پڑھنا چاہیے؟ سر مختلف چیزوں کے لیے اگر میں نے تو جو اپنا سر کیا سر, یہ جو بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی ہم پڑھتے ہیں نا سر, پورا وظیفہ ہے سر. اس سے بڑی اگر آپ ہم جس طرح بسم اللہ پڑھتے ہیں نا سر, یہ ہم اس طرح پڑھیں جس طرح ہم سیکنڈ کپ کافی شاپ ویٹر کو نا آرڈر دے رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے سر. بسم اللہ ایک دفعہ اگر آپ فلیور سے پڑھ لیں کہ بسم اللہ, یہ شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام کے ساتھ, اور آپ یہ سوچیں کہ شروع نام کے ساتھ نہیں میں کر رہا, میں اللہ کے ساتھ کہہ رہا ہوں. پھر رحمان جو ان کے لیے بھی ہے جو ان کو نہیں مانتے, پھر رحیم ہمیں تو دونوں ٹکر کے مومنوں کے لیے. پھر سر اصل چیز اس میں لا ہے کہ لا الہ الا اللہ. وہ جو لا ہے نا سر, آپ اپنے اندر جھانکیں گے نا تو اتنے بت ہوتے ہیں. آپ کا باس آپ کا بت ہوتا ہے, آپ کے جو بڑے بڑے افسر کی دوست ہوتے ہیں وہ آپ کے بت ہوتے ہیں, آپ کی اولاد آپ کا بت ہوتا ہے, بیوی بہت بڑا بت ہوتی ہے. جب تک سب وہ لا کر کے وہ بت توڑیں گے نہیں نا, اللہ نظر نہیں آئے گا. تو پھر لا الہ الا اللہ, پھر محمد جو اللہ تعالیٰ نے ایک خالق نے اپنے مخلوق کا نام اپنے ورثے میں شامل کیا, تو وہ کیا, تو ان میں پھر سب آ جاتا ہے سر. ان میں پنجتن پاک آ جاتے ہیں, اصحابہ کرام آ جاتے ہیں, تابعین آ جاتے ہیں, تبع تابعین, محسنین, پھر محمد کے پیکٹ میں یہ سب آ جاتا ہے. تو اگر آپ ایک دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہاں سے پڑھیں نا سر, تو اس سے بہتر کمال ہو. اورا ٹھیک کرنے کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ جو انیلا بہن ہے, یہ میری بیٹی جو ہے یہ ضرور پڑھے اس کو, اور اپنے آپ کو کنفیوز نہ کرے, اور یہ ڈبل کرنے کی بیٹا بالکل بھی ضرورت نہیں ہوتی. جس میرج میں آپ ہیں اسی میں آپ رہیے. جی بلقیس, السلام علیکم بیٹا. جی شاہ جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے, اللہ کا کرم, اللہ کا کرم. حکم بلقیس. جی شاہ جی میں نے یہ کہنا تھا کہ میرا نا بیٹا ہے, تو اس کی 34 سال اس کی عمر ہے. 24
34 साल की उम्र है, तो वो मतलब ये 2007 से स्ट्रगल कर रहा है, अकेडमी से पढ़ा रहा है, उसको जॉब कोई नहीं मिल रही, पता नहीं उसकी जिंदगी में क्या है, कोई समझ नहीं आ रही हमें। शादी की है मैंने पिछले 2024 में, उसकी बीवी उसको 6 माह छोड़ के चली गई कि इसके पास पैसा नहीं है, ये अकेडमी में पढ़ाता, कोई बड़ी जॉब करे, तो वो भी छोड़ के चली गई। अच्छा बिल्किस, बेटे का नाम क्या है? मोहम्मद अरशद। अशरफ? अरशद मोहम्मद अरशद। अरशद, मोहम्मद अरशद। जी जी। मोहम्मद अरशद जो है वो पढ़ाता है एकेडमियों में ट्यूशन? जी जी। उसने मास्टर किया कि मास्टर इंजीनियरिंग की हुई है, और PhD भी उसने मुकम्मल कर ली है, लेकिन कोई कॉलेज यूनिवर्सिटी में कहीं कोई जॉब नहीं मिली, बहुत अप्लाई कर करके वो थक गया। PhD किस चीज में की हुई है उसने बिल्किस? जी PhD आप कह रही हैं की है उसने? हाँ जी, केमिस्ट्री में PhD की हुई है, और इंजीनियरिंग मेटलर्जी में उसने इंजीनियरिंग की हुई है उसने। मेटलर्जी में? जी जी। और 2007 मेटलर्जी में इंजीनियरिंग की हुई है और PhD भी किया हुआ है? जी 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 जी। लेकिन भाई सबसे पहले तो आप अपने बेटे को ना सलाम हमारी तरफ से पेश कीजिएगा। ये उन 0.05% लोगों में से पाकिस्तान में है जो कि इतना पढ़े लिखे हैं। जी जी। कमाल, इस पे तुम रो रही हो? फख्र करो बेटे पे। लेकिन उसको जॉब का कोई और ठहर जाना, वो मुल्क में बहुत से मसाइल हैं। पहली बात तो ये कि बेटा तेरा कितना काबिल और पढ़ा लिखा है, ये अच्छी बात है कि नहीं है? जी बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात है ना। अब रोना नहीं है, अच्छी बात मुझसे निकालनी है। बीवी अगर इस वजह से चली गई है कि पैसा कम है तो जाने दो जी, खत्म हो गई बात। अब अच्छा नसीब करेगा अल्लाह आगे, जी इसमें क्या मुश्किल क्या है? अच्छा तुम एक बात कर सकती हो बिल्किस, जी जी तुम्हारे मुंह से ना कभी भी बुरी बात नहीं निकलनी चाहिए। जी। तुम कहो मेरा बेटा बहुत अच्छा है, काबिल है, पढ़ा लिखा है, इसके लिए दुआ करें, अल्लाह ताला इसके लिए रिस्क के और दरवाजे खोल दे, आमीन। ऐसे कहा करो। जी ये जो हा बड़ा होता है ना, हाय हाय नहीं डालते चीज़ों में बेटा। जी जी हो सकता है ऐसा? जी। बेटे को तुमने कहना है कि सूरह इखलास पढ़े। ठीक है। क्या करे? सूरह इखलास पढ़े, और हर वक्त पढ़े। जी जी। और अगली दफ़ा जब तुमने बहू ढूंढनी है ना, तो वो वाली बहू ढूंढनी है जो ख़ानदान को जोड़ के रखे, पैसे पे ना रिश्तों को जोड़े। ऐसा हो सकता है ना? जी जी। गुर्बत में, अमारत में बीवी का ही तो साथ होता है। जी जी। और दूसरा शादी इसका ये मसला है कि इसमें औलाद का कोई या नहीं है, वो औलाद अभी ने चेकअप कराया तो औलाद का भी तकरीबन 0 ही है इस टाइम। वो इलाज करवा इलाज भी कर चल रहा है उसका, लेकिन कोई मसला किसी तरह नजर आता नहीं, नजर आ रहा है उसका। 6 महीने बाद इसकी बीवी चली गई, जी जी। तो बच्चे कहाँ से लेने हैं? डाउनलोड करने हैं, ईमेल आनी है? नहीं, अब ज़्यादा दूसरी शादी तो उसकी करनी है ना। हाँ तो करनी है, आराम से शादी करोगे तो आगे बात करेंगे ना। जी जी। तो इसमें इतना क्यों परेशान हो? बल्कि हो जाएगा। तुम ये कह रही हो कि 6 महीने में टेस्ट कराए हैं और ये नाकाम हुए हैं टेस्ट सारे, ये कह रही हो? हाँ जी। बीवी के भी नाकाम हुए थे? नहीं, उसका तो ठीक था। 6 महीने बाद को टेस्ट कराता है, मुझे बताओ जरा। नहीं, मैंने तो उनको कहा था, लेकिन वो बच्चे नहीं माने जी, हमने करवाना। मैंने क्या करवा लें। अच्छा मैं तुम्हें एक बात बता रहा हूँ, तुम्हें इसकी अगली जो शादी करनी है ना, वो नाम पूछ के करना कि किससे करनी है बच्चे की, अल्लाह ताला अच्छा करेगा। जी जी। बहुत से तरीके हैं, फिक्र ना करो। बच्चे को कहना सूरह इखलास पढ़े, अल्लाह उसके लिए बहुत सारे आसानी के रास्ते खोलेगा। रिश्ता तो शादी का आया हुआ है, लड़की का नाम है सादिया और उसकी माँ का नाम था फौजिया। सादिया? जी जी। लड़की का नाम सादिया, उसकी अम्मी का नाम फौजिया है। बेटे का नाम राशिद है? अरशद। अरशद। सादिया अरशद के लिए ठीक है, बिल्कुल तुम करना चाहो तो करो। चलें, ठीक है। ठीक है, जो मैंने कहा है पढ़ने को बेटा, ये जरूर पढ़ते रहना। शाह जी, इस चीज़ का औरा पे कोई फ़र्क पड़ता है कि इंसान अच्छी ज़ुबान बोले या बुरी ज़ुबान बोले? सर जो आप लफ्ज़ मुंह से निकालेंगे जी, उसने एनर्जी बनना। आप ये सर, ये आप पानी जो पड़ा हुआ ना सामने, अगर इसको मैं कहूँ कि अल्लाह की नेमत है, आप बहुत खूबसूरत है, मुझे तो औरा बदल जाएगा? नहीं, मैं आपको सर अर्ज कर रहा हूँ, तो इसके मॉलिक्यूल्स चेंज हो जाएंगे। हमारी बॉडी की रेडिएशन 70% तो पानी है।
تو جو بھی ہم انرجی الفاظ نکلتے ہیں ہماری باڈی سب سے پہلے لیتی ہے، اور جو شکایت کرتے ہیں اس سے سب سے پہلے آپ کا اورا بریک ہوتا ہے، آپ کے اندر کی جو انرجی وہ بلکہ ساتھ والے لوگوں کی بھی نیگیٹو ہوتی شروع ہو جاتی ہے. جو آپ بولتے ہیں سر کن، ہم سب کچھ کن سے بنے ہیں نا سر، الفاظ ہے کن تو ہم بھی انسان ہیں، ہم نے رب. اجاز میں جو لوگ زیادہ تر گالیاں نکالتے رہتے ہیں، ہر بات میں گالی نکالی، ہر بات میں گالی، تو ان کا اورا خراب ہوتا ہے سر. ان کا اورا بھی خراب ہوتا ہے، ان کا رزق بھی تنگ ہو جاتا ہے. سب سے پہلے گالیاں بد زبانی سے میں آپ کے توسط سے عرض کر رہا ہوں تو دو چیزیں خراب ہوتی ہے. آپ کے اندر جو آپ کا سولر پلیکسس سسٹم ہے یلو جس سے پیسے آتے ہیں، تو وہ آپ کی بد زبانی اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے آپ کے. تو جو بھی آپ بد زبانی کرتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کا رزق کی کمی ہوتی ہے. وہ رزق صرف پیسہ نہیں ہوگا، آپ کی اولاد کی ہر چیز، اچھے دوست، اچھی بیوی، اچھی سوچ، سب رزق ہے. تو آپ کی بد زبانی جو سب سے پہلے لے کے جاتی ہے وہ آپ کا رزق لے کے جاتی ہے سر. آپ کی بد زبانی سب سے پہلے جو چیز لے کے جاتی ہے وہ آپ کا رزق لے کے جاتی ہے. یہ خاص طور پہ جو وہ خواتین جو کہ ہر وقت ہائے کرتی ہیں، درخواست ہے ہائے کے ساتھ نہیں بات کرتے، انشاءاللہ کے ساتھ بات کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آسانی کرے گا ضرور. وہ جو بلقیس ہماری بہن تھی، ان کے بیٹے کے لیے جو کہا پڑھنے کے لیے سورہ اخلاص کو، ارشد وہ ضرور پڑھتے رہیے گا، اللہ آسانی کرے گا، اللہ شادی بھی لے کر آئے گا. ہمارا ٹیلی فون نمبر آپ کے سامنے چل رہا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. اور اعجاز بھائی ہمارے ساتھ ہیں اور بات ہو رہی ہے اورا کے اوپر، اور یہ وہ اورا ہے جو کہ آپ کی شخصیت کو نہیں، آپ کے آئندہ آنے والے وقت اور مقدر کو بھی ڈٹرمن کر سکتا ہے. وقفہ لیتے ہیں، واپس آتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب آج ہمارے ساتھ اعجاز خان صاحب ہے جو کہ بات کر رہے تھے ہمارے ساتھ اورا کے اوپر. برطانیہ میں عام طور پہ پائے جاتے ہیں، لیکن پاکستان جب تشریف لاتے ہیں تو ہمیں بڑی عزت افزائی ہوتی ہے ہماری کہ ہمارے پاس بھی تشریف لاتے ہیں، اور آپ کو آج مشوروں کے لیے بھی یہاں پہ حاضر ہے. مریم ہمارے ساتھ ہیں. مریم السلام علیکم بیٹا. وعلیکم السلام. جی میرا پتر. میرے آپ سے نا دو سوال ہیں. پہلے تو میں آپ کو بتاتی ہوں، میری بیٹی کا نام عیشا اور میرا نام مریم ہے. اس کی ایج 24 سال ہے. عیشا، اس کے رشتے کے بارے میں نے پوچھنا. ہاں جی. عیشا کے رشتے کے بارے میں کیا پوچھنا بیٹا؟ رشتے نہیں آ رہے، اگر آتے بھی ہیں تو بات آگے نہیں چلتی، وہی ختم ہو جاتی ہے. ٹھیک. دوسرا کیا سوال ہے؟ دوسرا میری بھانجی ہے، تو جب سے ہم نے اس کی شادی کی ہے نا، ہاں، اس کا میاں ہوتا ہے سعودیہ میں. اچھا، اس کے میاں کا کیا نام ہے اور بھانجی کا کیا نام ہے؟ اس کے میاں کا نام عثمان ہے اور اس کا نام ماریا کی والدہ کا نام نسرین. ٹھیک. اور اس کی ساس کا نام شہدہ. ٹھیک. اب مسئلہ کیا ہے؟ بات ایک تو شادی ہو گئی عیشا کی، 4 سال ہو گئے ہیں، 2 اس کے بچے ہیں. اس کا میاں اس کو بلاتا بھی نہیں ہے، اور ساس جو ہے نا وہ اس کو گھر میں رکھنے کو تیار ہی نہیں ہے. تو بچے کہاں سے ہو گئے؟ بچے 2 ہوئے ہیں نا. نہیں، بچے کیسے ہو گئے؟ اگر وہ بلاتا بھی نہیں ہے، گھر میں بھی نہیں رکھتا، تو میری بہن بچے کہاں سے ہو گئے؟ جب وہ آتا ہے نا تو وہ گھر میں بلا لیتا ہے. ٹھیک ہے. جب وہ جاتا ہے نا تو اس کی ساس جو ہے نا وہ اس کو اس طرح سے کرتی ہے کہ وہ گھر میں بھاگ جائے. اب اس وقت بھی وہ اپنے میکے میں ہے. اللہ تعالیٰ تمہیں بڑا خوش رکھے. پہلی بات تو یہ کہ جو عیشا ہے اس کے غصے کا ذرا اہتمام کم کرو. اس کے اندر جو غصہ ہے وہ بہت زیادہ ہے اور چڑچڑاپن جو ہے وہ لوگ نوٹ کر لیتے ہیں. پہلی بات یہ، اسے کہو کہ یہ آیت کریمہ پڑھے اور لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھے. اور دوسرے مسئلے کے اندر بالکل بھی تم نے شامل نہیں، کیونکہ جو آپ اسیس کر رہی ہیں یہ معاملہ اس طرح کا نہیں ہے. سو اس کا اگر گھر بسنا ہے اور بسانا ہے تو اس کو ویسے ہی رہنے دو. آخری چند سیکنڈ ہے، ایک مشورہ دیجئے ساری عوام کو. دیکھیں، آپ جب شکایت کریں گے نا سر تو کسی کا کچھ نہیں بگڑے گا. آپ کا ہی سب سے بڑا ہوگا. اللہ تعالیٰ کے جو زون ہے اس میں شکایت تو بنتی ہی نہیں. سب سے ضروری اگر آپ اللہ کی رسائی تک پہنچنا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنی منزل پہنا چاہتے ہیں، ایک ہی راستہ ہے سر، وہ ہے گریٹیٹیوڈ. کیا بات ہے. جتنا آپ شکر میں جائیں گے اتنا اللہ کے قریب ہوتے جائیں گے. کیا بات ہے. کتنی آسان، کتنی سادہ اور کتنی واضح بات کی ہے اعجاز خان نے. کیا بات ہے. آپ اللہ کے ہاں جو شکایت والا معاملہ ہے نا یہ کوئی نہیں ہے. آپ نے شکر ادا کرنا ہے. اور اگر میں یہ جو خان صاحب نے بات کی ہے نا، اللہ کے رسول جب یہ حکم دے دیں کہ تم جتنا شکر ادا کرو گے اللہ اتنا ہی رزق کو بڑھائے گا. اور رزق صرف کھانا پینا نہیں ہے، عزت، مال، دولت، خیال، ہر شے جو ہے وہ رزق ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں دے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے.